نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق اللہ مولانا العظیم. محترم مشائخ علماء کرام، معزز خواتین اور عزیزان گرامی قدر، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے اپنے بے حساب لطف و کرم اور فضل و انعام سے ہمیں نوازا ہے. سچ یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات اور احسانات کا نہ اندازہ کر سکتا ہے نہ شمار، اور اس کے انعام و احسان کے شکر کی بجا آوری کا حق ادا کرنا تو ممکن ہی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ متقی اور پرہیزگار ہیں جو خرچ کرتے ہیں اس رزق میں سے جو ہم نے انہیں عطا کیا. اس کے بعد اگلی علامت بیان فرمائی جا رہی ہے، اور وہ یہ کہ والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. ان کی اگلی علامت یہ ہے کہ اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں، یؤمنون بما انزل الیک، اے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو کچھ آپ کی طرف نازل فرمایا گیا یعنی قرآن مجید، جو وحی الہی اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نازل فرمائی گئی اس پر ایمان لاتے ہیں. وما انزل من قبلک، اور جو وحی آپ سے پہلے نازل کی گئی ان انبیاء پر، ان رسولوں پر جو اے محبوب آپ سے پہلے ہو گزرے صلی اللہ علیہ وسلم، اس پر بھی ایمان لاتے. تو یہاں دو چیزوں کا ذکر ہے، وبالآخرت ہم یوقنون، اور آخرت پر مرنے کے بعد جب قبر سے پھر آپ اٹھیں گے اور روز جزا و سزا ہوگا، اللہ کی عدالت میں ہر کوئی جواب دے ہوگا، اور دائمی اور ابدی جزا اور سزا کے ساتھ ہر کسی کو ہمکنار کیا جائے گا، اور دوزخ اور جنت کی زندگی کے حتمی فیصلے ہوں گے. وہ زندگی آخرت کی زندگی، تو یاد رکھ لیں کہ یہ دنیا جس میں ہم اس وقت ہیں اسے عالم شہادت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عالم شہادت. جب انسان اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، انتقال کرتا ہے، مر جاتا ہے، تو جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے مرنے سے لے کر
قیامت کے دن دوبارہ قبروں سے اٹھنے تک یہ جو درمیانی زندگی کا پورا عرصہ ہے، یہ ساری زندگی اور اس زندگی کا دور عالم برزخ کہلاتا ہے. عالم برزخ، برزخ عربی زبان میں پردے کو کہتے ہیں. کسے کہتے ہیں؟ پردے کو. یعنی وہ زندگی جو پردے کے پیچھے ہے، وہ زندگی جو پردے کے پیچھے. تو لفظ برزخ، عزیز فیاض الحسن جمیل آپ کو سمجھا رہے تھے کہ انتقال کرنے والے ختم نہیں ہوتے بلکہ اگلی دنیا میں چلے جاتے ہیں، ان کی ایک نئی زندگی شروع ہوتی. اس کو اس لفظ سے بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ اس زندگی کا نام کیا ہے؟ برزخی زندگی. بولیے. یعنی پس پردہ. تو جب کہا برزخ یعنی پردہ، تو یہ دور پردے کے پیچھے ایک دور زندگی ہوا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ لفظ خود واضح کر رہا ہے کہ اس پردے کے پیچھے کوئی زندگی ہے. اس پردے کے پیچھے کوئی زندگی، اگر کچھ ہی نہ ہوتا تو پردے کی ضرورت ہی نہ ہوتی. اگر کچھ بھی نہ ہو تو پردہ کوئی ڈالتا ہے؟ آپ پردہ ڈالتے ہیں نہیں، گھر میں دروازے پر ڈالتے ہیں، کھڑکیوں پر پردہ ڈالتے ہیں. تو پردے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ پردے کے پیچھے کچھ ہے. خواہ آپ کے سامان والا کمرہ ہے، خواہ گھر کی خواتین رہتی ہیں، خواہ آپ کا بیڈ روم ہے، ادھر باہر سڑک ہے، گزر ہے. تو پردے سے انسان باہر کی زندگی اور اندر کی زندگی کو سیپریٹ کرتا ہے، فرق قائم کرتا ہے، اور باہر رہنے والوں سے اندر رہنے والوں کو چھپاتا ہے. باہر رہنے والوں سے اندر رہنے والوں کو چھپاتا ہے، یہ پردے کا معنی. تو برزخ کی زندگی، لفظ برزخ بتا رہا ہے کہ لوگوں یہ نہ سمجھو کہ جو مر گئے اب مرنے کے ساتھ ہی وہ ختم ہو گئے، نہیں، بلکہ مر کر وہ پردے کے پیچھے چلے گئے. پردے کے پیچھے چلے گئے، اور یہ زندگی اب پسے پردہ ہے. یہ زندگی پسے پردہ ہے. تو وہ لوگ جن کے لیے پردہ پڑا ہوا ہے، جن کے لیے پردہ پڑا رہتا ہے، ان کے لیے تو کچھ نظر نہیں آتا. اور وہ بھی ہیں جن سے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں، وہ باہر رہ کر پسے پردہ بھی دیکھتے رہتے ہیں. باہر رہ کر پسے پردہ بھی دیکھتے رہتے ہیں. تو جو پسے پردہ ہے وہاں بھی ایک زندگی ہے، وہاں بھی ایک جزا و سزا ہے، وہاں بھی جنت و دوزخ کا سا سما ہے، وہاں بھی تعلقات ہیں، وہاں بھی روحوں پر اللہ کی نوازشات ہیں، سزائیں ہیں، ایک طویل نظام زندگی ہے. مگر چونکہ پردہ پڑا ہے اس لیے نظر نہیں آتا. چونکہ پردہ ہے سو اس لیے نظر نہیں آتا. بڑی سادہ سی بات ہے. یہ درمیان میں اگر دیوار ہو تو اس دیوار کے پیچھے جو بیٹھے ہیں وہ ہمیں نظر تو چونکہ نظر نہیں آ رہے، تو کیا ہم ان کے ہونے کا انکار کر دیں؟ اس دلیل کی بنا پر بھی ہمیں نظر نہیں آ رہے سو وہ ہیں ہی نہیں، کیا ایسا سمجھنا درست ہے؟ بھئی جواب یہ ہوگا، بھئی آپ کو نظر نہیں آ رہے چونکہ دیوار ہے، راستے میں پردہ ہے، تو وہ تو ہے. اگر آپ نہیں دیکھ سکتے تو آپ کے نہ دیکھ سکنے سے ان کے ہونے میں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. ممکن ہے وہ تم سے بھی بہتر ہو، ممکن ہے وہ تم سے بھی بہتر ہو. تو چونکہ تمہیں نظر نہیں آتے، پردہ پڑا ہے، تو آپ اپنے دیکھنے کا اور دیکھ سکنے کا انکار کریں، ان کے جینے کا انکار تو نہ کریں. یہ تو نہ کہیں کہ وہ بھی زندہ نہیں ہے، آپ یوں کہیں بھی ہمیں نظر نہیں آتے. اور یہ لوگ جو سامنے سین میں بیٹھے ہیں، جن کے اور ہمارے درمیان دروازے کی وجہ سے دیوار کا پردہ ہٹ گیا ہے، پردہ ہٹ گیا ہے، تو پردہ ہٹ جانے کے باعث فرق کیا ہے؟ کہ وہاں والے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور اندر والے باہر دیکھ رہے ہیں. ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں یا نہیں؟ بولیے. کیوں دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ درمیان میں. تو جن کے سامنے سے پردہ ہٹ جاتا ہے وہ قبروں سے باہر ہوں تو قبروں کے اندر والوں کو دیکھتے ہیں،
اور قبروں کے اندر ہو تو قبر کے باہر والوں کو دیکھتے ہیں، کیونکہ ان کا پردہ ہٹ گیا ہے، اور جن کے پردے قائم ہوتے ہیں وہ مر جائے تو باہر نہیں دیکھتے، اور باہر ہو تو اندر کو نہیں دیکھتے، کیونکہ ان کے پردے قائم. تو دوستو یہ نقطہ سمجھ لو کہ جو مر کے آگے اگلے عالم برزخ میں چلے گئے، مسئلہ ان کی زندگی کے ہونے یا نہ ہونے کا نہیں، مسئلہ ہمیں دکھائی دینے اور نہ دینے کا ہے. جن کی آنکھوں کے سامنے پردے ہیں وہ ظاہر ہو تب بھی ان کو نظر نہیں آتا، مر جائیں تو باہر والے انہیں دکھائی نہیں دیتے. مگر کچھ وہ ہیں جن کی نگاہوں کے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں، وہ یہاں رہیں تو پسے پردہ جینے والوں کو دیکھتے ہیں، اور جب ان کا انتقال ہو جاتا ہے تو سوتے قبر میں ہیں مگر قبر سے باہر رہنے والوں کو دیکھتے ہیں. یہ میں آپ کو لفظ آخرت کا مفہوم سمجھانے کے لیے تفسیر کر رہا کہ دونوں کے درمیان برزخ پردہ ہے، سو پردے کی وجہ سے ایک دوسرے پر زیادتی نہیں کر سکتے، خلط ملط نہیں ہوتا. تو جب قیامت سے پہلے تک کی زندگی برزخ، اور جب قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے اور جزا و سزا کا دن ہوگا، یوم الدین جسے قرآن نے کہا، قیامت کا دن ہوگا، تو وہاں سے آخرت کی زندگی کا آغاز ہوگا. فرق یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ ویسے تو جب انسان مر جاتا ہے تو مرنے کے ساتھ ہی ایک اعتبار سے اس کی اخروی زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے، چونکہ قبر میں جاتے ہی حساب و کتاب شروع ہو جاتا ہے اور جزا و سزا کا ایک نظام شروع ہو جاتا ہے. تو ایک اعتبار سے مرنے کے ساتھ ہی اخروی زندگی، آخرت کی زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے. مگر حقیقت یہ ہے کہ اس کے بھی دو حصے ہیں، ایک حصہ قیامت سے پہلے کا ہے اور ایک قیامت اور قیامت کے بعد. تو قیامت سے پہلے کی جو اخروی زندگی ہے یہ عالم عالم برزخ، اور قیامت سے شروع ہو کر پھر نہ ختم ہونے والی زندگی جس میں ہمیشگی ہے، دوام ہے، اس کو آخرت کی زندگی کہتے ہیں. تو قرآن مجید نے فرمایا وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، متقی وہ ہیں جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں. آخرت پر آپ غور فرمائیں، اس سے پہلے جتنی آیتیں آئیں، اب اس سے پہلی آیت پر گفتگو میں نے کرنی ہے، تو اس سے پہلے میں نے چاہا کہ آخرت اور برزخ کا فرق سمجھا دوں. مگر ایک بات قابل توجہ ہے، وہ یہ کہ پہلے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان، ایمان لاتے ہیں یعنی مانتے ہیں. کیا؟ پھر انفاق کا ذکر کیا، نماز کی اقامت کا ذکر کیا، انفاق کا ذکر کیا، پھر فرمایا الذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں، جو مانتے ہیں اے محبوب اس وحی کو جو تجھ پر نازل ہوئی پیارے، اور اس وحی کو جو تم سے پہلے انبیاء پر نازل ہوئی. تو یہاں بھی لفظ کون سا استعمال ہوا؟ ایمان. یؤمنون کیا؟ بولیے. الذین یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں یعنی مانتے ہیں. مگر آخرت کے لیے فرمایا وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، یہاں صرف ایمان لانے اور ماننے کی بات نہ کی بلکہ فرمایا جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، جو آخرت پر یقین رکھتے. یہ کیوں فرمایا؟ یہاں بھی ایمان کہہ دیتے، یہاں بھی ایمان کا لفظ آ جاتا، مگر نہیں، قرآن مجید نے فرق کیا. فرق یہ کیا کہ جب یہ فرما دیا الذین یؤمنون بالغیب، جب فرما دیا کہ جو لوگ غیب پر ایمان لاتے، تو ایمان کا ذکر جب پہلے آ گیا تو ہر وہ چیز جو پردہ غیب میں ہے، ہر وہ چیز جو پس پردہ ہے، جو دکھائی نہیں دیتی، جسے غیب کہا جاتا ہے، اس پر ایمان داخل ہو گیا، اس پر ایمان. تو اب جب ایمان کی بات آ گئی اور یہ بھی ذکر آ گیا کہ محبوب جو کچھ تم پر نازل ہوا اس پر ایمان لاتے ہیں، تو جب قرآن پر ایمان آ گیا، حضور پر نازل ہونے والی وحی پر ایمان آ گیا، تو جب پورے آقا کے پر نازل ہونے والی وحی پر ایمان کا ذکر آ گیا تو گویا انسان داخل اسلام ہو گیا.
انسان مومن ہو گیا، صاحب ایمان ہو گیا. اب جو بات ہو رہی ہے وہ صاحب ایمان کے لیے ہو رہی ہے، اب انہی کے لیے بات ہو رہی ہے جن کے پاس ایمان ہے، جو مسلمان ہیں، جو مومن ہیں، جو ماننے والے ہیں، جو مان چکے، جو ایمان لا چکے، جو مومن اور مسلمان ہو چکے، اب ان کی بات ہو رہی ہے اور انہیں متوجہ کیا جا رہا ہے کہ ایمان تو تم سارے لا چکے، ایمان تو تم سارے لا چکے، مگر اب آخرت کی بات کرتے ہوئے اب فقط ایمان لانے کی بات نہیں، اب یقین پیدا کرنے کی بات ہے. تو متقی وہ ہیں جو آخرت کو فقط مانتے ہی نہیں بلکہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. اور یقین کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ اس طرح یقین رکھتے ہیں جیسے کسی چیز کو ننگی آنکھ کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے. جیسے آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں تو مجھے آپ کا یقین ہے کہ آپ فلاں فلاں ہیں، اور فلاں فلاں شخص میرے سامنے بیٹھا ہے، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اور آپ کو یقین ہے کہ فلاں شخص ہماری آنکھوں کے سامنے بیٹھا ہے. تو یقین دیکھنے سے، چکھنے سے، بیتنے سے، تجربے سے، مشاہدے سے پیدا ہوتا ہے. تو یقین کا ایک درجہ ہے. ماننا یقین سے نیچے کی بات، ماننا یقین سے نیچے کی بات ہے. یقین ماننے کا آخری درجہ ہے، ماننے کا آخری درجہ ہے. جب یقین پیدا ہو جاتا ہے تو قدموں میں لرزہ نہیں ہوتا، قدم جگمگاتے نہیں، انسان لرزہ برندام نہیں ہوتا. جب یقین پیدا ہو جاتا ہے تو پھر اگر سارا کا سارا خانوادہ حق کی خاطر آنکھوں کے سامنے شہید بھی کر دیا جائے تب بھی قدم ڈگمگاتے نہیں ہیں، سر نیزوں پر چڑھا دیا جائے تب بھی قدم ڈگمگاتے نہیں ہیں. انسان خوف، ہراس، بھوک، پیاس، جان اور مال، عزت و آبرو، اگر ہر شے لٹ جائے تو یقین یہ ہے کہ سب کچھ لٹا کر بھی انسان کا اعتقاد کامل رہتا ہے، اس کے قدم ڈگمگاتے نہیں ہیں، وہ سب کچھ لٹاتا جاتا ہے اور کہتا جاتا ہے ظالموں اور بھی لوٹ کے لے جاؤ، مگر میری حالت فقط ماننے کی نہیں، یقین کا درجہ ہے. میں خود تو کر سکتا ہوں مگر یقین ختم نہیں ہو سکتا. میرا جسم تو ریزہ ریزہ ہو سکتا ہے، عزت و آبرو تم لوٹ سکتے ہو، جان و مال لوٹ سکتے ہو، بچے لوٹ سکتے ہو، سب کچھ قربان ہو سکتا ہے، مگر یقین آ جانے کے بعد اب جا نہیں سکتا. یقین جا نہیں سکتا. اور اللہ پاک نے فرمایا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. تو یہاں یقین کا ایک معنی موت بھی لیا گیا، مفسرین نے بالعموم لیا کہ موت کو یقین کے ساتھ تعبیر کیا کہ اللہ کی عبادت کر، اللہ کی عبادت کر اور اتنی کر اور اتنی کر کہ تمہیں حالت یقین نصیب ہو جائے. یہ میں دوسرا مفہوم لے رہا ہوں جس کو میں نے اپنی کتابوں میں بیان کیا ہے. عام طور پہ علماء نے، مفسرین نے کثرت کے ساتھ یقین سے مراد یہاں موت لی، میری بات سمجھے، مگر یقین خود ایقان اور یقین ایک درجے اور ایک حالت کا نام ہے. تو اس کے جو نص میں ظاہر لفظ آیا ہے اس کو اس کے اپنے اصلی معنی پر یقین کرتے ہوئے، محمول کرتے ہوئے، تو جو مفہوم میں عرض کر رہا ہوں وہ یہ کہ سمجھایا جا رہا ہے محبوب خود بھی اور اپنی امت کو یہ تلقین کر کے میرے بندے میری عبادت کر اور اتنی کر، میری بندگی کر اور اتنی کر، مجھے یاد کر اور اتنا کر، اتنا یاد کر، میری اتنی بندگی اختیار کر، میری اتنی عبادت کر کہ عبادت کرتے کرتے تیری حالت حالت یقین کو پہنچ جائے، اور یہ حالت ہو جائے کہ تو سجدے میں ہو سر کٹ جائے مگر خدا کے حضور سے اٹھ نہ سکے، انکار نہ ہو، قدم ڈگمگانے نہ پائیں، تزلزل نہ آئے، اتنا یقین پیدا کر. وہ فرمایا وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت پر یقین پیدا کرنے کی ضرورت ہے.
اور جب آخرت پر یقین ہو جاتا ہے تو جزا و سزا پر یقین ہو جاتا ہے. تو جن لوگوں کو یقین نصیب ہو جائے ان کا پھر ایک قدم بھی غلط راہ کی طرف اٹھ نہیں سکتا, ان کا قدم غلط راہ کی طرف اٹھ نہیں سکتا, چونکہ وہ صاحب یقین ہیں, وہ اصحاب یقین ہیں, اور وہ اس طرح یقین کی حالت پر فائز ہیں کہ جس طرح آنکھوں سے کسی چیز کو دیکھ کر اور زبان سے چکھ کر جس طرح کسی شے کے ہونے کا یقین آتا ہے, انہیں مرنے کے بعد اللہ کے حضور پیش ہونے اور خدا کے حضور سے جزا و سزا کے نصیب ہونے پر اتنا یقین ہے کہ اتنا یقین انہیں اس زندگی پر نہیں جتنا مرنے کی بات کی زندگی پر ہے. تو جب آخرت پر یقین آ جائے, جسے آخرت پر یقین نصیب ہو جائے, اس کی یہ زندگی بگڑ نہیں سکتی. جسے آخرت کی زندگی کا یقین مل جائے اس کی یہ زندگی بگڑ نہیں سکتی, اور جسے آخرت کی زندگی کا یقین نہ ہو اس کی یہ زندگی سنور نہیں سکتی, یہ زندگی سنور نہیں سکتی. اس لیے اہل ایمان اپنی زندگی سے بھی پہلے اپنی موت کو دیکھتے ہیں, اپنے جینے سے پہلے اپنے مرنے کو دیکھتے ہیں, اور اتنا قریب دیکھتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, کسی نے آپ سے پوچھا کہ حضرت آپ اپنی موت کو کتنا قریب دیکھتے ہیں, یہ میں یقین کی کیفیت بتا رہا ہوں, کتنا قریب دیکھتے ہیں. فرمانے لگے, اس طرح سمجھتا ہوں جیسے کوئی مومن دو رکعت نماز نفل میں داخل ہوتا ہے, یہ چار رکعت عصر کی نماز میں داخل ہوتا ہے, اور جتنا وقت چار رکعت کو لگتا ہے سلام پھیرنے میں, یوں سمجھتا ہوں کہ بس یہی زندگی ہے اور ان قریب موت آنے والی ہے. اور کسی نے کہا, صحابہ کرام میں سے اسی کی تمثیل یوں بھی بیان فرمائی کہ آدمی جب سلام پھیرتا ہے نماز سے فارغ ہو کر, تو دائیں طرف سلام پھیر کر جتنا وقت بائیں طرف سلام پھیرنے میں لگتا ہے, یہی کوئی زندگی کی مہلت سمجھتا ہوں کہ زندگی کی مہلت کل اتنی ہے کہ دائیں طرف سلام پھیرا اور جتنا وقت اب سر کو بائیں طرف پھیرنے پہ لگتا ہے, سمجھتا ہوں کہ یہی زندگی کی مہلت ہے, موت آنے والی ہے. لوگوں, اگر اصحاب یقین بننا ہے تو موت کو زندگی سے بڑھ کر یاد کیا کرو, موت کو زندگی سے بڑھ کر یاد کیا کرو. جو لوگ موت کو زندگی سے زیادہ یاد کرتے ہیں ان کے قدم غلط راہ پر اٹھ نہیں سکتے, وہ اصحاب یقین ہوتے ہیں, اور ان کی زندگی پھر یہ کبھی بگڑ نہیں سکتی, چونکہ موت کا آخرت کا یقین اس زندگی کی حفاظت کرتا ہے, اس زندگی کو نیکی دیتا ہے, طاعت عطا کرتا ہے, راستی عطا کرتا ہے. تو آج کی گفتگو وَبِالْآخِرَتِهُمْ يُوقِنُونَ پر ہو گئی. آج کی گفتگو کا خلاصہ اور سبق یہ ہوا کہ ہر لمحہ جینے سے بڑھ کر مرنا یاد رہے, اور اس زندگی سے بڑھ کر آخرت کی زندگی یاد رہے, تاکہ اس زندگی کو اللہ پاک اپنی حفاظت میں لے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ وَمَا هُمْ كَاتِبُونَ إلا سيبلى وما من كاتب إلا سيبلى ويبقى الدهر ما كتبت يداه فلا تكتب بكفك غير شيء